हेलो, आप कहाँ से हो? आप जी, यूपी से। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी। आप लोगों से सभी लोग जुड़ चुके हैं माशाल्लाह। तो कुछ पूछ लिया जाए पिछली क्लास के बारे में। अच्छा, पिछली क्लास में सूरत तो हुई नहीं थी गालिबन, या हो गई थी? नहीं हुई नहीं। अच्छा अच्छा, आपकी क्या राय है? सूरत अभी शुरू किया जाए या अभी आप उसको ही रिवाइज करेंगे? उसको ही रिवाइज करेंगे। अच्छा अच्छा, तो फिर ठीक है माशाल्लाह। बोले कि नाम लेके पूछा करें। अच्छा अच्छा जी, उसको ही रिवाइज करा दीजिए क्योंकि मैं पिछले लास्ट टाइम क्लास ज्वाइन नहीं कर पाई थी। अच्छा, रिवाइज तो कराएंगे नहीं, उसकी वजह ये है कि रिवाइज कराने में दूसरों आप तो सुन लीजिएगा है। अच्छा ये बताइए, मैं नाम लेके पूछूंगा क्योंकि एक साहब एक उन्होंने उनकी दरख्वास्त थी और मशवरा भी था कि आप नाम लेके पूछा करें। तो मैं शगुफ्ता शाहीन में सवाल कर रहा हूँ। शगुफ्ता शाहीन ही उसका जवाब देंगी कि वुजू के बाद की दुआ कौन सी है? अच्छा, उमेरा रहमान बताएं, वुजू के दरमियान की दुआ कौन सी है? अल्लाहुम्मा बारिक ली फी मग अल्लाहुम्मा बारिक ली फी मगफिरती व नूर सबा बताएं। साना चल बाहर जा। अच्छा, तस्नीम बानो बताएं, तस्मीन बानो। जा इधर से बोली ना बाहर। मुफ्ती साहब याद आगे बता दे। मुफ्ती साहब याद आगे बता दे। हाँ बिल्कुल बताइए बताइए। अच्छा, उमेरा रहमान इसका तर्जुमा बताएं। मैं बताऊं? जी आप बता दीजिए। फरहीद। अल्लाह मेरे गुनाह बख्श दे और मेरे घर फरमा और मेरे रिज़्क में बरकत अता फरमा। अच्छा, अब ये बताएं, जोहरा खातून बताएं कि इस दुआ को कौन से सहाबी ने सुना था? मूसा अशरी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, वो मूसा अशरी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने। अच्छा ये बताएं कि फरिश्ते, ये फरिश्तों को चल रहा था, किताबों को चल रहा था? किताबों को चल रहा था। तो ये बताएं, किताबों से मुतालिक चार आसमानी किताब, मशहूर आसमानी किताबें कौन सी हैं और किस पर नाजिल हुई, ये बताएंगे शकीला। सर हम बताएं। सर हम बताएं। चलिए सानिया टर्की आप बताइएगा, तुर्की। सर सुएद, जबूर, इंजील, कुरान मजीद। किन किन पर नाजिल हुई, किन किन पैगंबर पर नाजिल हुई? जबूर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर हुई थी। इंजील ईसा अलैहिस्सलाम पर हुई थी। कुरान शरीफ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुई थी। बदरुन निसा बताएं कि आसमानी किताबें क्यों नाजिल हुई? जी। अच्छा, परवीन बताएं, आसमानी किताबें क्यों नाजिल हुई? आसमानी किताबों के नाजिल क्या है? नूर सबा बताएं। हलीमा शेख, शिबली फातिमा। चलिए फरीन आप बताइए। इंसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए। माशाल्लाह। कयामत तक किस किताब पर अमल किया जाएगा जोहरा खातून? कुरान मजीद पर। माशाल्लाह।
اچھا یہ بتائیے عمیرہ رحمان، آپ ہی بتائیں آسمانی کتابوں اور صحیفوں کے بارے میں کیا ایمان رکھنا چاہیے؟ کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتابیں ہیں، ان پر مطلب اللہ تعالیٰ اس میں ہدایت کی باتیں ہیں، ان پر ایمان رکھنا چاہیے. جو ان پر ایمان نہیں ہوگا وہ مومن نہیں کہلائے گا. اچھا جی، ماشاءاللہ آپ لوگوں نے سب نے بتا دیا ہے. اب ہم آتے ہیں، نماز چل رہی تھی، نماز کے بارے میں اب یہ بتائیے کہ سبحانہ اور التحیات دونوں پہ بات ہوئی تھی ہماری. جی سنا ہوا تھا تکبیر تحریمہ. ثنا ہوا اور تشہد نہیں ہوا. نہیں نہیں. اچھا تو ثنا سنائیں، نازیہ سیفی سنائیں گی. جی. سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک. ترجمہ. اے اللہ، ہم تیری پاکی بیان کرتے ہیں اور تیری تعریف کرتے ہیں، اور تیرا نام بہت برکت والا ہے اور تیری شان اونچی ہے اور تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. عالیہ بتائیں سجدے کی تسبیح کیا ہے؟ تسمین بانو آپ بتائیے. ہم بتائیں. بتائیے. ثانیہ. سر ہم بتائیں. جی بتائیے. سبحان ربی الاعلی. اور یہ غار ہرا بتائیں رکوع کی تسبیح. سبحان سبحان ربی الاعلی. اعلیٰ. میں رکوع کی تسبیح پوچھ رہا ہوں. سبحان ربی العظیم. اچھا رکوع پہ جی. سبحان ربی. سبحان رب العظیم. سبحان اچھا رب العظیم. سبحان رب احمد العظیم 3 چودھری بار پڑھنا بتائیں، چاہیے. احمد چودھری بتائیں کہ تکبیر تحریمہ کو تکبیر تحریمہ کیوں کہتے ہیں؟ جی آپ کا سوال سمجھ میں نہیں آ رہا برابر. اچھا چلے کوئی بات نہیں. اچھا یہ بتا دیں، نجمہ بیگم بتا دیں تکبیر تحریمہ کو تکبیر تحریمہ کیوں کہتے ہیں؟ چلو جی ہمارے. ثانیہ ترکی بتائیں. مفتی صاحب ہم بتائیں. ثانیہ ترکی بتائیں. تمام چیزیں حرام کرنے والی. مہجبی پٹھان یہ بتائے کہ قوما کون سی حالت کو کہتے ہیں؟ رکوع سے کھڑے ہونے. رکوع سے سیدھا کھڑا ہونے کا. ماشاءاللہ. رکوع میں سے کھڑے ہونے پر یعنی قومے میں جو تسمیع اور تحمید پڑھی جاتی ہے وہ کیا کیا ہے؟ ربنا لک الحمد. یہ کیا ہے؟ سمی اللہ لمن حمد ربنا لک الحمد. ربنا لک الحمد. اچھا ماشاءاللہ آپ لوگوں نے یہ بھی بتا دیا. وہ بتائیے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں آپ سے پوچھیں گے. دیوار میں حجر اسود لگانے کا کیا واقعہ پیش ہے؟ آپ نے مجھ سے پوچھا. مہجبی پٹھان. جی ہاں. یہ چونکہ یہ بڑی عزت والی بات تھی تو قریش کے جتنے بھی بڑے بڑے سردار تھے وہ چاہتے تھے کہ یہ عزت ان کے نام ہو، اس لیے ان سب میں جھگڑا فساد ہونے لگا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا آسان طریقہ یہ نکالا کہ سارے لوگ ایک حجر اسود کو ایک چادر میں ڈال کے اور سارے سرداروں کو چادر پکڑائی، اور جب حجر اسود اس کے مقام تک پہنچا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے اس کی تحمید کی. اچھا ثانیہ ترکی بتائیں کیا پیارے آقا نے یہ فیصلہ اپنی طرف سے کیا یا لوگوں نے چاہا تھا، اور اس کی کیا شکل بنائی؟ لوگوں نے چاہا تھا، یعنی وہاں کے جتنے لوگ تھے انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اگلے دن صبح میں سب سے پہلے
जो मक्का में आ पहुंचेगा, खाने काबा की तरफ आ पहुंचेगा, वही पत्थर को लगाएगा। और सबसे पहले खाने काबा में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए थे। उनके बाद ये चादर फैलाने वाली डिसीजन जो थी वो फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ली थी कि सारे हजरात उस चादर को पकड़ेंगे, उस पत्थर को उस चादर पर रखेंगे, तब जाके खाने काबा में की तरफ जब पहुंचे तो उस पत्थर को खाने काबा में लगाया गया। अच्छा ये बताइए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में क्या करते थे, वो बताएं अब, जो जिन्होंने अब तक जवाब नहीं दिया और जवाब देना चाहते हैं। बाकी में मशहूर होते थे। जी अल्लाह पाक की इबादत करते थे। नहीं, सोच गौरव फिक्र करते थे। जी जी जी। अच्छा ये बताइए गारे हिरा कहाँ पर है, गारे हिरा कहाँ पर है? मक्का शहर में। मक्का शहर में। अच्छा, बीवी खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने किन अल्फाज से आपकी ढारस बंधाई, वो अल्फाज बताएं। आप हिस्सा क्यों करते हैं? आपने तो गरीबों की मदद की है, फरीन बताएं। मजदूरों की मदद की, आपने गरीबों को खाना खिलाया है, इसके साथ अल्लाह कैसे गलत कर सकते हैं? मतलब उनको अल्लाह के साथ जोड़ा, मतलब यकीन दिलाया था। अच्छा चलिए अब हम क्लास शुरू करते हैं, ठीक है? आप लोगों ने माशाल्लाह सब कुछ अच्छा बताया, अब हम क्लास शुरू करते हैं। इसलिए बिल्कुल संजीदगी का माहौल होना चाहिए, किसी तरह की कोई वो नहीं होना चाहिए है? आज हम आपके कुरान करीम की जो सूरतें हो गई हैं वो तो अभी रोक दी हैं ताकि सब लोग उसको रिवाइज कर ले, याद कर ले। तो वुजू के बाद की दुआ, क्योंकि वुजू से के शुरू की दुआ, वुजू के दरमियान की दुआ आ गई, आज वुजू के बाद की दुआ के बारे में बात करेंगे। वो आपकी मर्जी है, आप स्टार्टिंग से पढ़ना चाहते हैं। हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने वुजू किया और आदाब और सुनन की रियायत के साथ, आपको मैंने बता दिए थे सुन्नतें वुजू की क्या हैं, आपको मालूम है, आपने याद कर लिया था। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं? आपने फरमाया जिसने वुजू किया और अदब व सुन्नत की रियायत के साथ अच्छी तरह वुजू किया, आप शुरू से ही फिर ये दुआ पढ़ी, उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं, वो जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो जाए। यानी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमा रहे हैं कि जो वुजू के बाद अच्छी तरह सुन्नत के मुताबिक वुजू करता हो और वुजू के बाद ये दुआ पढ़ने का अपना मामूल बनाता हो, तो आखिरत में उसको इनाम के तौर पे ये एजाज हासिल होगा कि वो जन्नत के 8 दरवाजों में से जिस दरवाजे से चाहेगा जन्नत में दाखिल हो जाएगा। जन्नत के 8 दरवाजे हैं। दरवाजे को अरबिक में बाब कहते, जैसे कि अंग्रेजी में डोर कहते हैं, इसी तरीके से जन्नत अरबी में बाब कहते हैं दरवाजे को। तो जन्नत के 8 दरवाजे, एक बाबुर रैयान है, आपने सबने जाना मालूम ही होगा, ये रोदेदारों के लिए, इससे सिर्फ रोदेदार ही दाखिल होंगे। एक बाबू सदका है, सदका देने वाला दरवाजा, यानी जो लोग सदका देने को बहुत ज्यादा अपना मामूल बनाया करते थे वो उनके। इसी तरह बाबुल हज है, बाबुल जिक्र है, बाबुल सलात है, बाबुल जिहाद है, बाबुल काजिमीन अल गैज़ वल आफीन अनिन नास, लोगों को माफ करने वाले, गुस्सा पी जाने वाले लोग इसमें से जाएंगे। बाबुल काजिमीन अल गैज़ वल आफीन अनिन नास। और इसी तरीके से ये 8 दरवाजे थे जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जो वुजू को सुन्नत के मुताबिक करे और फिर उसके बाद ये दुआ पढ़े, वो जो उसको इनाम के तौर पे ये मिलेगा कि जन्नत के 8 दरवाजे उसके लिए खुले हुए होंगे और वो जिस दरवाजे से चाहेगा उसमें दाखिल हो जाएगा। वो दुआ क्या है? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ये दूसरा कलमा है जो कि आपको याद ही है। फिर उसके बाद अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीना
वजअलनी मिनल मुतत्तहिरीन, वजअलनी मिनल मुतत्तहिरीन। बाज लोग इस दुआ को पढ़ते हैं लेकिन आसमान की तरफ उंगली भी उठाते हैं। उंगली हदीस से साबित नहीं। हाँ, हदीस में ये है कि वुजू के बाद ये दुआ पढ़े आसमान की तरफ देखते हुए तो उसको ये फजीलत हासिल होगी। अगर मुमकिन ना हो आसमान को देखना तो आसमान को देखना जरूरी भी नहीं है, बस दुआ पढ़ ली जाए। लेकिन दुआ में दो जगह गलती करते हैं और उन दो जगहों को आप बहुत पॉइंट कर लीजिएगा और उसमें गलती से आपको बचना है। एक तो है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु को अब्दाहु व रसूलाहु पढ़ देते हैं। अब्दुहु व रसूलुहु दोनों जगह पेश पढ़ना है। अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीना वजअलनी मिनल मुतत्तहिरीन, इसमें गलती करते हैं मिनल मुतत्तहिरीन। ताक एक है ता, मिनल मुता, और एक है त्वा, मुतत्तह, त्वा के साथ हा की आवाज, मिनल मुतत्तहिरीन। इसके माने हैं कि मैं गवाही देती हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, कोई उसका शरीक नहीं, और मैं गवाही देती हूं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। ए अल्लाह, मुझे तौबा करने वालों में से कर दीजिए और मुझे पाक व साफ लोगों में से कर दीजिए। ये दुआएं हैं जो वुजू के बाद पढ़नी है और जिसकी बड़ी फजीलत हदीस में आई है। ईमान मुफस्सल अकायद व मसाइल में ईमान मुफस्सल था आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही, फरिश्तों के बारे में आ गया, अल्लाह के बारे में आ गया और अल्लाह की किताबों के बारे में आया। फिर आ गया है व मलाइकती व कुतुबिही व रुसुली। रसूल मैंने बताया था ये रसूल का रसूल एक को कहते हैं और रसूल बहुत सारों को जमा है। और ये गलती बहुत ज्यादा तिलकर रसूलू पढ़ देते, वहां पर हालांकि तिलकर रसूलू है, तीसरे पारे में तिलकर रसूलू है, लेकिन हम पढ़ देते हैं तिलकर रसूलू, रसूलू नहीं तिलकर रसूलू। बहरहाल वरूसुली ही, और ईमान लाई में उसके रसूलों पर। तो नबी और रसूल के बारे में आज गुफ्तगू करेंगे। रिसालत और नबूवत के माने हैं अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुंचाना। रिसालत और नबूवत के माने हैं अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुंचाना। अल्लाह ताला लोगों तक अपना पैगाम पहुंचाने के लिए अपने खास बंदों को दुनिया में भेजते हैं। उस पैगाम के पहुंचाने वालों को नबी और रसूल कहते हैं। नबियों का दुनिया में तशरीफ लाना दुनिया वालों के लिए रहमत और बहुत बड़ी नेमत है। अगर अल्लाह ताला नबूवत और रिसालत का सिलसिला जारी न फरमाता तो इंसान ना तो अपने पैदा करने वाले खालिक रब को पहचान सकता, ना उसे अपनी जिंदगी का मकसद पता चलता, और ना उसे भले बुरे की तमीज होती, और ना एक दूसरे के हुकूक को पहचान सकता। अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है कि उसने नबूवत और रिसालत का सिलसिला जारी करके दुनिया में रहने का सही तरीका बताया है। नबी और रसूल के बारे में जरूरी अकीदे क्या होना चाहिए? नंबर एक, अल्लाह ताला ने नबी और रसूल हर मुल्क और हर कौम की तरफ भेजे एक। नंबर दो, नबी और रसूल सच्चे होते हैं, कभी झूठ नहीं बोलते, बुरी आदतों और बुरे कामों और छोटे बड़े गुनाहों से पाक होते हैं। नंबर तीन, अल्लाह ताला उन्हें अपने बंदों तक अहकाम पहुंचाने के लिए मुकर्रर करता है, यानी अल्लाह अपने बंदों तक अपने हुक्म, अपने फरामीन, अपने आदेश को पहुंचाने के लिए मुकर्रर करता है। नंबर चार, वो अल्लाह ताला के अहकाम, अल्लाह ताला के संदेश, अल्लाह ताला के आदेश बंदों तक पहुंचाने में कोताही और कमी ज्यादती नहीं करते, और अल्लाह ताला के अहकाम पहुंचाने में उनसे कोई भूल और गलती भी नहीं होती। नंबर पांच,
وہ اللہ تعالیٰ کے احکام پہنچانے پر بندوں سے کوئی معاوضہ، کوئی بدلہ، کوئی اجرت اور فیس نہیں لیتے۔ نمبر 6، جو ان کے پیغام کو مانتا ہے اسے ثواب اور جنت کی خوشخبری سناتے، اور جو نہیں مانتا اسے اللہ تعالیٰ کے عذاب اور دوزخ سے ڈراتے ہیں۔ نمبر 7واں عقیدہ، وہ خود بھی اچھے کام کرتے اور برے کاموں سے بچتے ہیں اور دوسروں کو بھی اس کا حکم کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں معجزے عطا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں غیب کی بہت سی باتیں بتاتا ہے۔ نمبر 10، تمام نبی اور رسول انسان تھے اور سب مرد تھے، کوئی عورت نبی اور رسول نہیں ہوئی۔ نمبر 11، نبوت و رسالت اللہ کا دیا ہوا عطیہ ہے، تحفہ ہے، گفٹ ہے، اس میں آدمی کی کوشش اور ارادے اور عبادت کا کوئی دخل نہیں۔ اسی لیے کوئی ولی چاہے اپنی محنت سے اللہ کے یہاں کتنا ہی مرتبہ حاصل کر لے، کتنی ہی عبادت و ریاضت کر لے، کبھی کسی نبی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا۔ یعنی نبوت اور رسالت اللہ کی طرف سے دی ہوئی ایک عطیہ ہے، اس میں انسان کی محنت اور کوشش اور ارادے کا کوئی دخل نہیں۔ کوئی انسان یہ چاہے میں نبی بن جاؤں اور اللہ اس کو نبی نہ بنائے تو وہ نبی نہیں ہو سکتا۔ کوئی انسان چاہے کہ میں کوشش اور عبادت کر کے نبی بن جاؤں، نہیں بن سکتا ہے۔ نبیوں میں سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام اور سب سے آخر میں ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ چند مشہور نبیوں کے نام قرآن کریم میں تقریباً 24 یا 25 نبیوں کے ذکر ہیں، ان میں سے یاد تو ہونا چاہیے آپ کو، لیکن اس میں سے چند مشہور نبیوں کے نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ حضرت آدم علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ادریس علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی طریقے سے حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت یحییٰ علیہ السلام، حضرت زکریا علیہ السلام، حضرت حزقیل علیہ السلام، حضرت شمویل علیہ السلام، حضرت عزیر علیہ السلام۔ یہ جتنے بھی ہیں قریب یہ جتنے پیغمبر ہیں، 1,24,000 پیغمبر اور رسول دنیا میں تشریف لائے، ان میں سے مشہور کو میں نے آپ کو بتایا۔ انبیاء اکرام اور رسولوں کی تعداد کے متعلق صحیح عقیدہ یہ ہے کہ ان کی کوئی خاص تعداد مقرر نہ کی جائے، بلکہ یہ عقیدہ رکھا جائے کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کے بہت سے نبی اور رسول آئے، سب اپنا اپنا تبلیغ کا فریضہ ادا کر کے چلے گئے۔ اللہ نے جو پیغام اور سندیش پہنچانے کے لیے دنیا میں بھیجا تھا، اس کو تبلیغ کہتے ہیں، تبلیغ کا یہ فریضہ ادا کر کے چلے گئے۔ سب پر ایمان لانا فرض ہے، ان میں تفریق کرنا یعنی بعض کو ماننا اور بعض کو نہ ماننا کفر ہے۔ تو یہ تو تھے عقیدے کی بات جو آپ کے سامنے آئی۔ اب ہم آپ کو التحیات کے بارے میں نماز کے سلسلے میں بتاتے ہیں۔ التحیات کہتے ہیں جو آپ پڑھتی ہیں، اسے تشہد بھی کہتے ہیں۔ اس کا نام عام طور پہ لوگوں واقف نہیں ہوتے، لیکن آپ یاد رکھیے گا اس کو تشہد بھی کہتے ہیں۔ دیکھیے، نماز سے پہلے 7 چیزوں کا ہونا ضروری ہے جو کہ آپ کو معلوم ہے۔ آپ نے نیت باندھی اور اس کے بعد سبحانہ پڑھا، وہ آپ کو معلوم ہو گیا ود ترجمہ۔ پھر اس کے بعد تعوذ پڑھنا ہے ود ترجمہ، آپ کو معلوم ہے۔ پھر تسمیہ پڑھنا، وہ بھی ترجمہ معلوم ہے۔ پھر سورہ فاتحہ، اس کا بھی ترجمہ معلوم ہے۔ پھر کوئی مثلا سورت آپ پڑھتی ہیں، سورہ اخلاص ہے یا سورہ کوثر ہے یا سورہ کافرون ہے یا سورہ لہب ہے یا آپ کو سورہ فیل پڑھ رہی ہیں،
تو یہ سب صورتیں آپ کو معلوم ہیں، ان کا ترجمہ بھی معلوم ہے۔ پھر اس کے بعد آپ رکوع میں جائیں گی، رکوع میں جو تسبیح ہی پڑھی جاتی ہے وہ تسبیح بھی معلوم ہے، اس کا ترجمہ بھی معلوم ہے۔ اسی طریقے سے آپ کو رکوع سے اٹھنے پر قومے میں جو تسمیع اور تحمید پڑھی جاتی ہے وہ معلوم، اس کا ترجمہ معلوم ہے۔ اب پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جانا ہے، سجدے کی تسبیح بھی آپ کو معلوم ہے۔ بہرحال اس طریقے سے ایک رکعت مکمل ہو گئی۔ دوسری رکعت کے لیے جب آپ کھڑے ہوتے ہیں تو اس میں بسم اللہ پڑھ کر الحمد شروع کرتے ہیں، پھر بسم اللہ پڑھ کے سورت پڑھتے ہیں۔ اس طریقے سے جو 2 رکعت پر آپ بیٹھیں گے تو ان 2 رکعت پہ آپ کو التحیات پڑھنی ہے۔ التحیات کا دوسرا نام تشہد ہے۔ وہ کیا ہے التحیات؟ میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ التحیات للہ، یہاں پر نارملی غلطی لوگ باگ یہ کرتے ہیں کہ التحیات پڑھ دیتے ہیں۔ التحیات پڑھا آپ نے تو ہاں ایک لفظ ہے وہ اس کی کمی ہو جائے گی، ایک حرف کی کمی ہو جائے گی، اور دعا میں اور سنتوں میں اور اسی طریقے ذکر میں کسی لفظ کو بڑھانا یا گھٹا دینا بالکل غلط ہے، بعض مرتبہ معنی بھی بدل جاتے ہیں۔ تو التحیات نہیں ہے بلکہ التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ یہ پوری التحیات ہے، اس کو ہی تشہد کہتے ہیں۔ اس کا ترجمہ بتاؤں اس سے پہلے آپ یہ سمجھ لیجئے گا کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے۔ نمبر 1 کلمہ ہے، نمبر 2 نماز ہے، نمبر 3 روزہ ہے، نمبر 4 حج ہے، نمبر 5 زکوٰۃ ہے۔ یہ اسلام کی بنیادی بات ہے، بنیاد ہے، جڑ ہے۔ اس میں کچھ چیزیں، یہ سب اسلام کی بنیاد اور سب کی سب عبادت ہیں، اور اس میں کچھ عبادت مالی ہیں، کچھ بدنی ہیں اور کچھ زبانی ہیں۔ زبانی کو قولی بھی کہتے ہیں اور بدنی کو فعلی بھی کہتے ہیں اور مالی کو تو مالی کہتے ہیں۔ تو 3 طرح کی عبادت ہوئی، عبادت قولی یعنی زبانی، عبادت بدنی یعنی عبادت فعلی، اس کو فعلی بھی کہتے ہیں، عبادت مالی۔ یہ 3 طرح کی عبادت ہے۔ کلمہ زبان سے پڑھا جاتا ہے، قولی عبادت ہے، زبانی کہہ سکتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، درود پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، یہ سب عبادت قولی یعنی زبانی میں آتی ہے۔ عبادت فعلی یعنی عبادت بدنی، جیسے کہ نماز پڑھنا ہے، روزہ رکھنا ہے، نماز روزہ یہ سب جو ہیں عبادت فعلی یعنی بدنی میں آتے ہیں۔ زکوٰۃ جو ہے عبادت مالی ہے، کیونکہ جو مالدار ہیں ان کو سال کے مکمل ہونے پر اپنے مال کا 40واں حصہ اللہ کے غریب بندوں پر دینا ہوتا ہے، اور اللہ نے اس کو عبادت بنایا ہے، اسلام کی بنیاد ہے۔ زکوٰۃ تو مالی عبادت ہے۔ ایک ہے حج، جو زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہوتا ہے، جن کے پاس اتنا پیسہ ہو کہ وہ حج کر لیں، تو حج جو ہے ایک ایسی عبادت ہے جس میں 2 عبادتیں شامل ہو گئی ہیں۔ یہ مالی عبادت بھی ہے، بدنی عبادت۔ مال خرچ ہوتا ہے، یہاں سے وہاں تک جو سفر کریں گے اس کا خرچہ، تو اس لیے مالی ہے۔ بدنی اس لیے ہے، فعلی اس لیے ہے کہ اس میں بدن بھی تھکتا ہے، کیونکہ جب ہم طواف کریں گے، 7 چکر لگائیں گے خانہ کعبہ کے، جو کہ حج کا حصہ ہے، صفا مروہ پہاڑی پر ہم سعی کریں گے، دوڑیں گے، یہ بھی حج کا حصہ ہے، اور اس میں بدن تھکتا ہے۔ تو بہرحال یہ آپ نے سمجھ لیا۔ تو ایک ضعیف حدیث ہے کہ پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر گئے اور سدرۃ المنتہا سے، 7ویں آسمان سے اوپر سدرۃ المنتہا سے آگے جبریل علیہ السلام نے بڑھنے کو منع کر دیا اور کہا کہ میری لمٹ اور حد یہی ہے، میں اس لمٹ اور حد کو کراس نہیں کر سکتا، مجھے اس سے آگے جانے کی اجازت نہیں ہے۔
اور آپ ہی ہیں جن کو اس سے آگے کی اجازت ہے، ورنہ اس سے آگے کوئی نہیں گیا۔ تو اللہ کے رسول بڑے، جبریل رکے، پھر وہاں پر اللہ سے ہم کلامی کا شرف حاصل ہوا۔ تو پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حضور میں 3 تحفے پیش کیے، اور 3 تحفے کیا تھے؟ وہ یہ تھے التحیات للہ والصلوات والطیبات۔ اس کے معنی کیا ہیں؟ تمام قولی عبادتیں یعنی زبانی عبادتیں، اور تمام فعلی اور جسمانی عبادتیں، اور تمام مالی عبادتیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ میری اور میری امت کی تمام قولی، زبانی، فعلی، بدنی اور مالی عبادتیں اللہ کے لیے۔ یہ 3 گفٹ اللہ کے رسول نے اللہ کے حضور میں پیش کیے۔ بدلے میں اللہ کی طرف سے بھی 3 گفٹ آئے اور کہا گیا السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اے نبی آپ پر سلام ہو اور اللہ کی رحمت ہو اور اس کی برکتیں ہوں۔ یہ اللہ کی طرف سے 3 نعمتیں ملی۔ لیکن پیارے آقا امت کے لیے دنیا میں بھی فکر مند رہے، دنیا سے جاتے وقت بھی فکر مند تھے، اور دنیا کے ختم ہو جانے اور حشر کے میدان میں بھی امت کے لیے فکر مند رہیں گے، اور سجدے کر کے اللہ سے اپنی امت کی بخشش کی سفارش کریں گے۔ تو پیارے آقا کو معراج پر اللہ کے ساتھ ہم کلامی حاصل ہو رہی تھی، اللہ کا حضور تھا، تو پیارے آقا کو خیال یہ آیا کہ میری تمام تحفے میں مجھے تو دیا گیا، لیکن میری امت محروم ہے۔ بس یہ خیال آنا تھا کہ اللہ کی طرف سے، چونکہ اللہ دلوں کے راز اور بھیدوں کو جاننے والا ہے، اللہ نے فوراً کہا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، سلام ہو ہم پر اور اللہ کے نیک بندوں پر۔ اتنے 3 یہ ایکسٹرا گفٹ جو جبریل علیہ السلام سدرۃ المنتہا پر کھڑے تھے، آگے نہیں بڑھے تھے، ان کی لمٹ اور وہی تھی، اس کو کراس نہیں کر سکتے تھے، وہ سن رہے تھے کلام، انہوں نے وہی کھڑے ہو کر تشہد پڑھ، وہ شہادت دی اور کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ یہ تھا تحیات اور تشہد کا ترجمہ۔ اب ہم آتے ہیں پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں۔